बुत शिकन उठ गए, बाकी जो रहे बुतगर हैं। आज तो ये खुद बुत बना रहे हैं, बरादरी के बुत, IMF के बुत, अमेरिका के बुत, चीन के बुत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कॉन्स्टिट्यूशन को किसने पसे पुश डाल दिया है? किस वादे पर तुमने ये मुल्क हासिल किया? किसके लिए तुम्हारे लाखों माओ बहनों बेटियों बुजुर्गों बच्चों ने कुर्बानियां दी थी? नकम्मेपन की तुमने शराब पी हुई है, काम करके तुम राजी नहीं हो, मेहनत से तुम जी चुराते हो। हत्ता के 8वीं सदी हिजरी के आगाज में ये सवाल उठाया जाने लगा कि क्या दुनिया में कोई ऐसी ताकत है जो मुसलमानों का रास्ता रोक सकती है? कुरान नाउज़ुबिल्लाह मायूसी फैला सकता है? कुरान झंझोड़ता तो है, हलाता है, और कहता है उठो, वो जागो, वो हिलो, वो कोई जिंदगी का सबूत दो। तो इकबाल का पैगाम भी चूंकि कुरान के पैगाम का परतो है, तो ये भी वो मैसेज देता है, झंझोड़ता है, और शर्म करो। हाथ बेजोर हैं, इल्हाद से दिल खूगर हैं। ये दिलों में तो आज भी इल्हाद है। हाथ बेजोर हैं, इल्हाद से दिल खूगर हैं, उम्मती बायसे रुसवाई पैगंबर हैं। बुत शिकन उठ गए, बाकी जो रहे बुतगर हैं। आज तो ये खुद बुत बना रहे हैं, बरादरी के बुत, IMF के बुत, अमेरिका के बुत, चीन के बुत। हाथ बेजोर हैं, इल्हाद से दिल खूगर हैं, उम्मती बायसे रुसवाई पैगंबर हैं। बुत शिकन उठ गए, बाकी जो रहे बुतगर हैं। था बराहीम पिदर और पिसर आजर हैं। बादा आशाम नए, बादा नया, खुम भी नए, हर में काबा नया, बुत भी नए, तुम भी नए। जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन, तुम हो। जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन, तुम हो। है नहीं जिनको परवाए नशेमन, तुम हो। बिजलियां जिसमें हो आसूदा, वो खिरमन तुम हो। बेच खाते हैं जो असलाफ के मदफन, तुम हो निको नाम जो कब्रों की तिजारत करके, क्या ना बेचोगे जो मिल जाएं सनम पत्थर। मनफत एक है इस कौम की, नुकसान भी एक ही सबका नबी, दीन भी ईमान भी एक, हर में पाक भी, अल्लाह भी, कुरान भी एक। कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक। फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या जमाने में पनपने की यही बातें? कौन है तार के आईने रसूल मुख्तार? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कॉन्स्टिट्यूशन को किसने पसे पुश डाल दिया है? किस वादे पर तुमने ये मुल्क हासिल किया था? किसके लिए तुम्हारे लाखों माओ बहनों बेटियों बुजुर्गों बच्चों ने कुर्बानियां दी थी? कौन है तार के आईने रसूल मुख्तार? मसलहत वक्त की है किसके अमल का मयार? किसकी आंखों में समाया है शियारे अगयार? हो गई किसकी निगाह तर्ज़े सलफ से बेजार? कल्ब में सोज नहीं, रूह में एहसास नहीं, कुछ भी पैगाम मोहम्मद का तुम्हें पास नहीं। शोर है हो गए दुनिया से मुसलमान आबूद, हम ये कहते हैं कि थे भी कहीं मुस्लिम मौजूद। वज़ा में तुम हो नसारा तो तमद्दन में हनूद, ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए यहूद। यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो, तुम सभी कुछ हो। बताओ तो मुसलमान भी हो। हर कोई मस्त में ज़ौक़े तानासानी, नकम्मेपन की तुमने शराब पी हुई है, काम करके तुम राजी नहीं हो, मेहनत से तुम जी चुराते हो। हर कोई मस्त में ज़ौक़े तानासानी है, तुम मुसलमान हो, ये अंदाज़े मुसलमानी है। हैदरी फक्र है ना दौलते उस्मानी है, तुमको असलाफ से क्या निस्बत रूहानी है। वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर। वो जो हामिलीन कुरान थे ना, वो जो कुरान को समझने वाले थे, जो इसके ऊपर अमल करने वाले थे, उन्होंने तो वक्त की दोनों सुपर पावर्स को तस्खीर कर लिया था। कुस्तुनतनिया में कैसरे रूम और फारस में कसरा, दोनों ने मुसलमानों से शिकस्त खाई। उम्र फारूक के दौर में पूरा फारस फतह हुआ और कैसर ने जिजिया देना कबूल किया। हत्ता के 8वीं सदी हिजरी के आगाज में यह सवाल उठाया जाने लगा कि क्या दुनिया में कोई ऐसी ताकत है जो मुसलमानों का रास्ता रोक सकती है। आज दुनिया हमें गुड गवर्नेंस का सबक देती है। खुलफा राशिदीन का दौर तो छोड़ें, उमर बिन अब्दुल अजीज के दौर में यह वाकया नकल हुआ है कि एक चरवाहा जंगल से भागता हुआ आता है और आकर पुकार कर कहता है कि लोगों, उमर वफात पा गए। लोगों ने कहा
تمہیں کیسے خبر ہوئی کہ عمر وفات پا گئے؟ تو وہ جواب دیتا ہے کہ جب تک عمر زندہ تھے اس کسی بھیڑیے کی مجال نہیں تھی کہ میری بکریوں کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھے. آج ایک بھیڑیے نے میری بکریوں پر حملہ کر دیا ہے جس کی وجہ سے مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ عمر اس دنیا میں موجود نہیں. اور وہ جو اقبال نے رونا رویا کہ آتی ہے دمے صبح صدا عرش بری سے، کھویا گیا کس طرح تیرا جوہر ادراک، کس طرح ہوا کون تیرا نشتر تحقیق. وہ جو تیرا ریسرچ کا خنجر تھا اس کو تو نے زنگ لگا دیا. ہوتے نہیں کیوں تجھ سے ستاروں کے جگر چاک. یہ ناسا جو کام کر رہا ہے یہ تم نے کرنا تھا. یہ ڈرون ٹیکنالوجی تم نے بنانی تھی. یہ سیٹلائٹس تم نے بھیجنے تھے. یہ ٹیسلا کا کام نہیں تھا، یہ تمہارا کام تھا. یہ ایلن مسک تم نے پیدا کرنے تھے. تو ظاہر و باطن کی خلافت کا سزاوار. ظاہر کیا ہے؟ یہ دنیا، یہ کائنات، اور باطن اندر کی دنیا. ان دونوں دنیا کو تو نے تسخیر کرنا تھا. تو ظاہر و باطن کی خلافت کا سزاوار. کیا شعلہ بھی ہوتا ہے غلام خس و خاشاک؟ کبھی شعلہ جو ہے وہ راکھ کا اور یہ جو گھاس پھوس اور یہ تنکے جو ہیں سوکھے پتے اور سوکھے تنکے، ان کا شعلہ غلام ہو سکتا ہے؟ شعلہ تو آگ لگا کے رکھ دے. تو ظاہر و باطن کی خلافت کا سزاوار. کیا شعلہ بھی ہوتا ہے غلام خس و خاشاک؟ مہر و مہو انجم نہیں محکوم تیرے کیوں تیری نگاہوں سے لرزتے نہیں افلاک. تیرا مسئلہ یہ ہوا کہ باقی نہ رہی تیری وہ آئینہ ضمیری. اے کشتہ سلطانیوں ملائیوں پیری. ان بدبخت حکمران طبقے نے، اس اشرافیہ نے، ان فرقوں میں بٹے ہوئے مولویوں نے اور ان جعلی ڈبہ پیروں نے تمہیں اس مقام پر لا کھڑا کیا. آج بھی دیکھیں یہ تین طبقے ہیں جس نے آپ کو روکا ہوا ہے، ورنہ آپ سپر پاور ہیں اس دنیا کی. میں قسم کھا سکتا ہوں چند اشروں کی بات ہے پاکستان اس دنیا میں اپنا مقام پیدا کر سکتا ہے. اتنا پوٹینشل ہے. کس چیز کی کمی ہے ہمارے پاس؟ کس فیلڈ میں ہمارا نوجوان دنیا میں اپنا جو ہے وہ اپنا آپ نہیں منوا رہا؟ ڈاکٹری، انجینئرنگ، آئی ٹی، بزنس، تھپا لگائی جا رہے ہیں خود اپنے اوپر. جی کرپٹ ہیں. وہ موقع تو دیں ایک دفعہ. پازیٹیوٹی کو تو ذرا ہائی لائٹ کریں نا. میرٹ پہ لائیں نا ذرا چیزوں کو، تو دیکھیں پھر یہ غریب بچے تمہیں کیا کر کے دکھاتے ہیں. مسلمان سائنسدانوں کی کتابیں 700 سال تک یورپ کی یونیورسٹیوں میں پڑھائی جاتی رہی. 15ویں صدی میں پورے یورپ میں کوئی ایسا سائنسدان نہیں تھا یا کوئی ایسا آتھر نہیں تھا جو مسلمانوں کا ناقل نہ ہو یا ان کا شاگرد نہ ہو. راجر بیکن جسے جدید سائنس کا بانی کہا جاتا ہے، پادری مس، ایلبرٹ بزرگ، فینسو دہم، یہ سب مسلمانوں کے شاگرد تھے یا ان کے ناقل تھے. جہاز بانی کے موجد مسلمان، کیمسٹری کے موجد مسلمان ہیں، فزکس کے ذیل میں الجبرا، جیومیٹری، یہ میتھمیٹکس، یہ بصریات، تین چیزیں جنہوں نے دنیا کو سب سے زیادہ متاثر کیا، کاغذ، کتب نما اور بارود، اس کے موجد مسلمان. میں کہتا ہوں ہماری تو وہ شان و شوکت رہی ہے الحمدللہ کہ ہمارے مجاہدوں کی قبروں پر بھی دنیا کے دلیر انسانوں کے پسینے چھوٹ جایا کرتے تھے. ہلاکو خان محمود غزنوی کی قبر پر آتا ہے اور لات مار کر کہتا ہے کہ سرز قبر بر کن تماشا ببی دلیران توراں بیراں زمین. اٹھ قبر سے سر نکال اور دیکھ کے توران کا بہادر سپا سالار آج تیری سرزمین پہ قابض ہے. مورخ لکھتا ہے جب وہ وہاں پڑا ہوا شاہ نامہ فردوسی کا پہلا ورق الٹتا ہے تو جو جواب پڑھنے کو اسے ملا وہ پڑھ کر اس کے ماتھے پر پسینہ آ گیا. وہاں یہ درج تھا کہ چوں از خالی شیراں شود مرغزار کند روبائے لنگ دروے شکار، کہ جب مرغزار اور جنگل شیروں سے خالی ہو جاتے ہیں تو لنگڑی لومڑیاں وہاں شکاری بن جاتی. اور اس عظیم الشان ماضی کی تصویر کشی میرے مرشد نے کیا خوبصورت الفاظ میں کی کہ تھے ہم ہی ایک تیرے مار کاراؤں میں، خشکیوں میں کبھی لڑتے کبھی دریاؤں میں، دی اذانے کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں. شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہاں داروں کی، کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی، ٹل نہ سکتے تھے اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے، پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے، تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے. ایک کیا چیز ہے ہم توپ سے لڑ جاتے تھے، نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے، اور دشت و دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. لیکن پھر اقبال نے ایک اور بات کہی، وہ مجھے کہی
وہ آپ کو کہیں کہ تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو. تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو. ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا. تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو. ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو. گوادی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی. ثریا سے زمیں پر آسمان نے ہم کو دے مار.